साहब, सदर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन गुजरात, हैदराबाद के रुकन असम्बली मौलाना जनाब जाफर हुसैन मेराज साहब, साबिक़ा रुकन असम्बली जनाब मोहतरम वारिस पठान साहब और तमाम मेरे मजलिस के रुफ़क़ा, मौज़िन हाज़रीन इकराम, आप तमाम का बेहद शुक्रिया कि आपने अपना कीमती वक्त निकाल कर आज के इस ईद मिलन की तकरीब में आपने शिरकत की। मैं मौलाना हबीब साहब का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने हमको यहाँ पर आने की दावत दी। मेरे अजीज़ दोस्तों और बुज़ुर्गों, मैं मीडिया का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो आज की इस ईद मिलन की तकरीब में आए और उन्होंने मुझे वहाँ से यहाँ पर लाकर खड़ा कर दिया ताकि मैं जो बोलूँ वो आवाज़ सही तरीके से पहुँचा सके, क्योंकि वो ये उनको ही लगता है कि एयर कूलर के दरमियान में हमारी आवाज़ सही तरीके से उनके टीवी के कैमरे पर नहीं सुनाई देगी। तो मुझे कोई एतराज़ नहीं है, आप कहीं पर खड़ा करिए, मैं बोलने तैयार हूँ। और मैं बदनाम भी इसीलिए भी हूँ कि मैं ज़्यादा बोलता हूँ। मेरे अजीज़ दोस्तों और बुज़ुर्गों, ईद मिलन की तकरीब है। मैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम तमाम को जो अल्लाह ने तौफीक दी और अल्लाह के फजल से हम तमाम ने माह रमज़ान मुबारक में पूरे रोज़े रखे, नमाज़ें पढ़ी, तरावी की नमाज पढ़ी, शब बेदारी की, ज़कात निकाली। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारी इन तमाम इबादत को अल्लाह कबूल फरमाए और जो हमारे ज़हन, सोच और फ़िक्र और क़ल्ब में एक तब्दीली पैदा हुई माह रमज़ान मुबारक की वजह से, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उस तब्दीली को जारी और सारी रखे आने वाले 11 महीने में। मुझे यहाँ पर एक आलिम दीन के उस अल्फाज याद आ रहे हैं कि उन्होंने इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह को कोट करते हुए कहा कि रमज़ान के बाद इमाम गज़ाली ने लिखा कि सहाबा इकराम दुआ करते थे कि अल्लाह आइंदा रमज़ान हमको मिले। तो मेरे अजीज़ दोस्तों और बुज़ुर्गों, अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमको सेहत से रखे, हमारे ईमान को अल्लाह मजबूत और करे, और जब तक अल्लाह हमको इस दुनिया में रखेगा अल्लाह हमको तौफीक दे कि हमको रमज़ान भी मिले और रोज़े भी रखें, तरावी की नमाजें भी पढ़ें और शब बेदारी करते रहें। मेरे अजीज़ दोस्तों और बुज़ुर्गों, मोअज़्ज़िज़ उलमा इकराम की मौजूदगी में लब कुशाई कर रहा हूँ। मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहूँगा कि हमको हालात से मायूस होने की ज़रूरत नहीं है। हमको हालात से मायूस हरगिज़ होने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि हमको अपने हौसले को बुलंद रखना है और अल्लाह की ज़ात पर मुकम्मल तवक्कल करके हमको अल्लाह की राह में जिद्दोजहद करना है, सब्र करना है और हमको हिम्मत से अपने हौसलों को बुलंद रखना है, कमर बस्ता होना है और सिर्फ अल्लाह से डरते रहना है। अगर हम अपने हिम्मत को कमज़ोर कर लेंगे, हालात से मायूस हो जाएंगे, तो फिर बातिल ताकतें अपने मकसद में कामयाब हो जाएंगी। जैसा कि अभी मुफ्ती इस्माइल साहब ने सूरह आले इमरान की उस आयत को पढ़ा और उसका तर्जुमा किया कि ना गमगीन हो, ना सुस्त हो, याद रखो तुम ही गालिब होगे अगर तुम मोमिन हो। तो हमको ना सुस्त होना है, ना गमगीन होना है, बल्कि अपने हौसलों को बुलंद रखते हुए नेक काम को करना है। जब तक दुनिया रहेगी, जब तक अल्लाह दुनिया को बाकी रखेगा, ये हक और बातिल का मुकाबला चलता रहेगा। तो इसीलिए हमको हक की सरबुलंदी के लिए काम करना है।
یقیناً نامہ صاحب حالات ہیں، یقیناً مشکلات کا دور ہے، یقیناً ہم اور آپ کو خاک اور خون کے طوفانوں سے گزرنا پڑ رہا ہے، یقیناً ہم دیکھ رہے ہیں کہ انسانوں کو کس طرح تڑپایا جا رہا ہے، مگر میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے بہت ستایا گیا اور میرے بعد کسی کو اتنا نہیں ستایا جائے گا۔ تو ہم کو اپنے حوصلوں کو بلند رکھنا ہے۔ یہ سمجھیے کہ یہ جو نظارے آپ اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ کسی کا ہاتھ کٹا ہوا ہے مگر اس کی دکان کو اس لیے توڑ دیا گیا کیونکہ اس نے پتھر پھینکا ہے، یہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں۔ ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ کسی کو پتھر پھینکنے کے الزام میں اس کے گھر کو، اس کے دکان کو، کاروبار کو ختم کر دیا جاتا ہے، کبھی گودام کو توڑ دیا جاتا ہے، مگر ہم کو یہ یاد رکھنا ہے کہ شعیب بن ابی طالب میں 3 سال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کا سماجی بائیکاٹ کیا گیا تھا، 3 سال تک، مگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کامیاب حق کو کیا۔ ہم کو اس بات کو بھی یاد رکھنا ہے کہ احد کا میدان ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک شہید ہوئے۔ ہم کو اس بات کو یاد رکھنا ہے کہ خندق ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پیٹ مبارک پر 2 پتھر باندھ لیے۔ ہم کو اس بات کو یاد رکھنا ہے کہ کعبے کا صحن ہے جس میں مبارک پر اونٹ کی اجڑی ڈالی گئی۔ ہم کو اس بات کو یاد رکھنا ہے کہ کعبے اور مکے کی سرزمین پر حضرت بلال کو تکالیف دی گئی۔ ہم کو اس بات کو یاد رکھنا ہے کہ حضرت سمیہ کو ابو جہل نے نیزہ مار کر شہید کر دیا۔ ہم کو اس بات کو یاد رکھنا ہے کہ جنگ بدر کا ذکر مفتی اسماعیل صاحب نے کیا کہ کیسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جن کے پاس پہننے کو کپڑے نہیں تھے، جن کے پاس کھانے کو کھانا نہیں تھا، اللہ نے کمزوروں کو طاقتوروں پر غالب کیا، ان کو کامیاب کیا۔ ہم کو ہرگز اس بات کو نہیں بھولنا ہے کہ کربلا کا میدان ہے، یزید ہے، اور اللہ نے نواز رسول امام حسین کو کامیاب کیا۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، آج موجودہ ملک کے حالات کا اگر ہم جائزہ لیں گے تو صرف ہم کو اپنے ہمت اور حوصلے کو بلند رکھنا ہے، صبر سے کام لینا ہے، اور ان باطل طاقتوں سے ہم کو بالکل ہمت کے ساتھ اور صرف اللہ سے ڈرتے ہوئے، ان سے ڈر کر نہیں بلکہ صرف اللہ سے ڈر کر ان سے مقابلہ کرنا ہے جمہوری طریقے سے، اور اللہ ہم کو کامیاب کرے گا۔ کیونکہ اگر ہم مایوس ہو جائیں گے، مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا، اور ہم مشکلات کا سامنا کرتے آئے، بلکہ میں تو اس سرزمین میں کھڑا ہوں جہاں پر وطن عزیز میں اگر سب سے زیادہ فسادات ہوئے تو اسی سرزمین پر ہوئے، سب سے زیادہ، چاہے وہ 69 کا فساد ہو، 1980 کا فساد ہو، شہادت بابری مسجد کے بعد کا فساد ہو، 2002 کا وہ جنوسائیڈ ہو، مگر میں سلام کرتا ہوں اس سرزمین پر بسنے والے لوگوں کو کہ انہوں نے ہمت سے سینہ تان کر آج بھی زندہ اور فخر کے ساتھ اپنی زندگی گزار رہے ہیں۔ تو میں آپ سے صرف یہی گزارش کرنے آیا ہوں کہ آپ جیالے ہیں، اور آپ ایسی سرزمین پر ان اندھیروں میں ایمان کے شمع کو اللہ کے فضل و کرم سے اللہ نے آپ کے ذریعے سے اس شمع کو اللہ جلائے رکھا ہے۔ میری آپ سے یہی گزارش ہے کہ آپ ایک سیاسی طاقت بنیے، آپ ایک سیاسی قوت بنیے۔ اس بات کو میری آپ ذہن نشین کر لیجیے، ہو سکتا ہے کہ بہت سو کو میری اس بات سے اتفاق نہیں ہوگا، مگر میں آپ کو پوری ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ جس وطن عزیز کے لیے ہم نے اپنا خون پسینہ بہایا، جس وطن عزیز کو آزاد کرانے کے لیے ہمارے علماء کرام نے جہاد کا فتویٰ دیا، سولی پر چڑھ گئے، مالٹا کی جیل میں مصائب اور مشکلات کا سامنا کیا، جس وطن عزیز کے لیے ہمارے علماؤں کو جیل کی صحبتیں کاٹنی پڑی، آج ہمارے وطن عزیز میں ہم سے یہ کہا جا رہا ہے کہ تمہاری بات کو نہیں سنا جائے گا۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، اگر ہم خاموش بیٹھ جائیں گے
تو یاد رکھیے ہم ان مجاہدین آزادی کو خراج عقیدت نہیں بلکہ ہم ان کو دھوکہ دے رہے ہیں، ان کی روحوں کو دھوکہ دے رہے ہیں، بلکہ ان کی قربانیوں کو زندہ رکھنا ہے۔ تو ہم کو ایک زندہ رہ کر اپنے مسائل کو جمہوری طریقے سے بے باکی کے ساتھ اور اپنے حوصلہ اور ہمت کو بلند کر کے ہم کو اپنے مسائل کو حل کرنا ہے۔ اور میری اس بات کو آپ ذہن نشین کر لیجئے کہ وطن عزیز میں مسلمان حکومت کو نہیں بدل سکتا، وطن عزیز میں مسلمان کسی حکومت کو نہیں بدل سکتا، یہ دھوکہ آپ کو دیا جا رہا ہے۔ اور ہم ہمیشہ یہ بات سمجھتے تھے کہ ہمارا ووٹ بینک ہے، آپ کا کوئی ووٹ بینک کبھی نہیں تھا، نہ ہے نہ کبھی رہے گا۔ اس ملک میں ہمیشہ اکثریتی طبقے کا ووٹ بینک تھا، ہے اور رہے گا، مگر آپ کو یہ دل نشین اور دل فریب باتوں میں الجھا کر آپ کو دھوکہ دیا جاتا رہا ہے کہ آپ کا ووٹ بینک ہے، آپ کا کبھی ووٹ بینک نہیں رہا۔ اس بات کو آپ سمجھیے، حکومت کو ہم نہیں بدل سکتے، اگر بدل سکتے تو بھارت کی پارلیمنٹ میں اتنے کم مسلمان رکن پارلیمان کیوں منتخب ہو کر آتے ہیں؟ اگر حکومت کو بدل سکتے تو پھر سرزمین گجرات سے آخری مرتبہ ایک مسلمان رکن پارلیمان کب ہوا تھا اور کیوں نہیں جیتا؟ اور اگر ہم حکومتوں کو بدل سکتے تو پھر بابری مسجد کی جگہ کورٹ کا فیصلہ بھی آ گیا، اب گیان واپی کا مسئلہ شروع ہو گیا۔ تو یاد رکھیے میری اس بات کو، آپ کو پورا آپ کو اجازت ہے کہ آپ میری بات سے متفق نہ ہو، مگر میں بحیثیت ایک سیاست کے طالب علم کے، میں علماؤں کی موجودگی میں کہہ رہا ہوں جن کے سینے میں اللہ اس کے رسول کا کلام محفوظ ہے، میں سیاست کا طالب علم ہوں، جو میں نے سیکھا اور سیکھ رہا ہوں وہ مجھے کہہ رہا ہے کہ ہم حکومت کبھی نہیں بدل سکتے۔ ہو سکتا ہے کہ اس کے بعد لوگ کہیں گے کہ یہ ایک نئی بات کر دی، یہ سچائی میں آپ سے کہہ رہا ہوں، آپ اپنے نمائندوں کو کامیاب کریے، اپنے متحدہ اپنی طاقت کے ذریعے، اتحاد کے ذریعے دلت طبقوں کو ساتھ لے کر، کمزور طبقات کو ساتھ لے کر۔ آج بھی یقیناً ہمارے وطن عزیز میں ایسی ہمارے ہندو بھائی ہیں جو گاندھی مولانا آزاد کے پیغام کو سمجھتے ہیں، جو آج بھی صحیح معنوں میں اس ملک کی خوبصورتی کو سمجھتے ہیں۔ اس ملک کی خوبصورتی کیا ہے؟ اس میں بے شمار مذاہب کے ماننے والے ہیں، بے شمار زبانیں بولی جاتی ہیں، وہ اس خوبصورتی کو سمجھتے ہیں اور اس کی حفاظت کرنا چاہتے ہیں۔ مگر یاد رکھیے، اگر آپ اسی بات میں چلے جائیں گے کہ حکومت کو بدلنا، نہیں بدل سکتے آپ، بلکہ آپ تو گواہ ہیں اس سرزمین پر۔ یہاں 27 سال سے ایک ہی جماعت بی جے پی کامیاب ہوتی آ رہی ہے، یہی کامیاب ہوتے آ رہے ہیں۔ تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، میری آپ سے ایک ادباً گزارش ہے، آپ اتفاق مت کریے، مگر میری اس بات پر ذرا سوچیے، میری اس بات پر سوچیے، اگر اس میں سچائی ہے تو آپ میرا ساتھ دیجئے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ اسد الدین اویسی لفاظی کر رہا ہے تو آپ اس کو مسترد کر دیجئے، مگر میرا ماننا یہ ہے کہ آپ اپنی ووٹ سے، اپنی سماجی سوجھ بوجھ سے، اپنے اثر و رسوخ سے آپ اپنے نمائندوں کو کامیاب کر سکتے۔ یہی بات میں آپ کو کہنے آیا ہوں، یہی بات میں آپ سے گزارش کرنے آیا ہوں، اور آپ کو یہ بھی بتانے آیا ہوں اور حکومت کو بھی یہ بتا رہا ہوں کہ ہم نے ایک بابری مسجد کو کھویا، اب دوسری مسجد کو ہرگز نہیں کھوئیں گے۔ یاد رکھیں، تم نے مکاری اور عیاری سے انصاف کا قتل کر کے تم نے ہماری مسجد کو ہم سے چھینا، اب دوسری مسجد نہیں چھین پاؤ گے۔ یاد رکھو، اب ہم تمہاری ان باتوں کا بھروسہ نہیں کرنے والے کہ ہم بچائیں گے، نہیں، تم نہیں بچاؤ گے، اب ہم بچائیں گے اپنے مساجد کو، اپنی تہذیب کو انشاءاللہ۔ جو لوگ آ کر مجھ سے کہتے ہیں کہ نہیں نہیں ہم ہیں، تم نہیں ہے، تم کبھی ہمارے ساتھ نہیں تھے، تم تو ہمارے جنازے جب آتے تم آ کر دو دکھاوے کے آنسو بہا کر چلے جاتے ہو، اور اس کے بعد ہماری بربادی کے افسانے کوئی لکھ کر کوئی کتاب لکھ دیتا ہے، کوئی مضامین لکھ دیتا ہے، اس کو کوئی ایوارڈ مل جاتا ہے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، میں آپ کے درمیان میں ذمہ داری کے ساتھ کھڑے ہو کر کہہ رہا ہوں
کہ ज्ञान वापी मस्जिद थी और है और रहेगी इंशाअल्लाह ताला। 1991 का कानून यह कहता है कि 15 अगस्त 1947 को जो मस्जिद मंदिर थी वो बरकरार रहेगी, और अगर कोई उसके नेचर और कैरेक्टर में तब्दीली पैदा करना चाहेगा तो 91 का पार्लियामेंट का कानून कहता है कि उन पर केस बुक करो, जेल भी जाओ, और अगर कोर्ट ने फैसला दिया तो 3 साल की सजा है। तो ये इस चीज को आपको समझना है। चौथी चीज मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि ये जो फिरका परस्त ताकतें हैं, और फिरका परस्त ताकतें सिर्फ बीजेपी नहीं है, इसमें कांग्रेस भी है, आम आदमी पार्टी भी है, समाजवादी पार्टी है, ये सब ये चाहते हैं कि मुसलमान सिर्फ घर में मुसलमान रहे, जब घर के बाहर रहे निकले तो मुसलमान ना रहे। मैं थाली मारने के लिए नहीं कह रहा हूं, इनका मकसद एक ही है कि आप मुसलमान रहे तो सिर्फ घर में रहे, घर के बाहर जब निकलोगे तो हमारी तहजीब को तुमको एहतराम करना पड़ेगा। इस मुल्क में मेरी और तुम्हारी तहजीब नहीं है, इस मुल्क की खूबसूरती है कि इसका कोई मजहब नहीं है, इस मुल्क की ताकत यह है कि इसकी कोई तहजीब नहीं है, मगर ये ताकत ये चाहती है कि जब आप घर से निकले तो अपनी तहजीब को, अपनी पहचान को, अपनी शनाख्त को छोड़कर निकले। ये भारत का संविधान, भारत का आईन इस बात की इजाजत देता है कि आप अपने कल्चर पर चलें। अगर कोई पूछेगा कौन सी आर्टिकल है संविधान की, तो भारत का संविधान जिसको अंबेडकर ने बनाया वो आर्टिकल 29 है। तो हम अपनी तहजीब को, अपनी शनाख्त को बरकरार रखेंगे, घर में भी रखेंगे, घर के बाहर भी रखेंगे। और जो मैं बात आपसे कह रहा था कि हुकूमत नहीं बदल सकते, कोई पूछेगा कि बताओ वैसे इसकी मिसाल दो, सबूत दो, प्रूफ दो। ज्ञानवापी मस्जिद का मसला चल रहा है, क्या कांग्रेस बोलती है? क्या समाजवादी पार्टी बोलेगी? क्या बीएसपी बोली? कोई नहीं, सब खामोश बैठे हैं। ये इसलिए खामोश बैठे हैं कि आपका वोट बैंक नहीं है, आपका वोट बैंक नहीं है ना आपका वोट बैंक था कभी। यकीनन मुझे अंदाजा है कि मेरे आज की इस तकरीर के बाद शाम में 6 बजे से हमारा निकाह शुरू हो जाएगा। तो रोज की आदत है, बगैर हमारे निकाह इनका टीवी बिकता नहीं है। मगर सच्चाई यही है। क्यों नहीं बोलते भाई आप? अगर आप बीजेपी से अलहदा हैं, मुख्तलिफ हैं, तो बोलो ना, बोलिए। नहीं बोलेंगे, इसलिए नहीं बोलेंगे कि इनको मालूम कि मुसलमान इनको हमने मुसलमानों के जहनों को खरीद लिया समझते। इनको सिर्फ डराओ और उनसे सिर्फ कहो हुकूमत बदलना है। हुकूमत बदलना कि अगर चीफ मिनिस्टर किसी को बनना है, किसी को प्रधानमंत्री बनना है, तो उसको भारत को बचाना है। अगर वो अपनी पार्टी को बचाएगा तो भारत कमजोर हो जाएगा, याद रखना। अगर भारत को मजबूत रखना है तो यहां पर बसने वाले हर शख्स को इज्जत की जिंदगी के साथ जीने का मौका मिलना चाहिए। ये कैसे हो सकता है कि जिसका हाथ कटा हुआ है उसके आप दुकान को तोड़ते हैं? जो 75 साल का बूढ़ा है उसको मार मार कर कहते हैं कि तुमने पत्थर फेंका। ये कौन सी इज्जत हमको दी जा रही है कि बगैर कोई कानूनी कार्रवाई के हमारे घरों को तोड़ दिया जाता है, मस्जिद के सामने की गेट को तोड़ दिया जाता है, बाजू दूसरी इबादत का है हाथ नहीं लगाया जाता, खबर को मिसमार कर दिया जाता, सामने किसी और की इबादत का है, भारत की दारुल हुकूमत दिल्ली में कुछ नहीं किया जाता और कोई नहीं बोलता, कोई नहीं बोलता। हम जब दिल्ली में थे, मैं गया तो रात में किसी ने मुझसे कहा कि क्या वैसी तुम भी नहीं आओगे? मैंने कहा मैं आया इसीलिए हूं। तो बोले आप आकर जाओ, उस मस्जिद में आओ उस मस्जिद में आकर आप देखो कि सामने मस्जिद के सामने दीवार को और गेट को मुनज़्ज़िम कर दिया गया। मैं रात में गया वहां पर, मगर मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, ये असदुद्दीन ओवैसी एक से होने वाला काम नहीं है, और अल्लाह मुझसे अगर काम ले रहा है तो अल्लाह का करम है। मैं यहां पर बैठकर मेरी तारीफ में बहुत जुमले सुना, अल्लाह मुझे माफ करे, क्योंकि तारीफ सिर्फ अल्लाह की हो सकती और किसी की नहीं हो सकती। और अल्लाह ने मुझे मौका दिया, इज्जत दिया, तो अल्लाह का करम है। ये दुआएं हैं औलिया अल्लाह की, ये सदका है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, ये अहले दिल की तवज्जो है मुझ पर कि ये जैसा अदना शख्स गुनाहगार कुछ बोल सकता है,
ایوانوں میں باطلوں کے سامنے، ظالموں کے سامنے۔ تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، آپ مجلس کو اپنائیے، آپ مجلس کو مضبوط کریے۔ آپ اسد الدین اویسی کا ساتھ مت دیجیے، آپ صابر بھائی کا ساتھ مت دیجیے، بلکہ آپ ایک مرتبہ اپنا ساتھ دیجیے، آپ ایک مرتبہ اپنا ساتھ دیجیے۔ علامہ اقبال نے کیا خوب کہا تھا اس شعر میں کہ اگر تو میرا نہ بن سکا تو اپنا بن۔ نے کیا کہا تھا علامہ اقبال نے کہ اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی۔ تو اگر میرا نہ بن سکا تو اپنا تو بن۔ اور آخری بات کہ ہاں الزام مجھ پر لگتا ہے اور لگتا رہے گا، مگر الزام لگانے والوں یاد رکھو یہ دنیا فانی ہے، تم کو بھی جواب دینا پڑے گا اللہ کے سامنے، میں بھی کھڑا رہوں گا، تم کو اللہ کے دربار میں ان الزامات کا جواب دینا پڑے گا۔ مجھے تمہارے الزام کی کوئی فکر نہیں، تم جتنا جی بھر کے الزام لگاتے لگاؤ۔ تم اپنے سیاسی آقاؤں کو خوش کرنے کے لیے، اپنے نمبرات کو بڑھانے کے لیے تم الزام لگا رہے ہو۔ میں جو کام کر رہا ہوں اللہ میرے دل کا حال جانتا ہے، میں اللہ کی خوشنودی کے لیے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے، اپنا خاتمہ ایمان پہ کرنے کے لیے میں جدوجہد کر رہا ہوں۔ کامیابی آج نہیں ملی، کل ملے گی، اگر کل بھی نہیں ملے گی تو حشر کے میدان میں مجھے ملے گی انشاءاللہ تعالی۔ مجھے اپنے اعمال پر بھروسہ نہیں ہے، مجھے اللہ کی رحمت پر بھروسہ، مجھے اللہ کی فضل پر بھروسہ ہے، اور یہی چیز ہے جو ہم کو یہاں تک لے کر آئی۔ اگر اسد الدین اویسی حیدرآباد کو چھوڑ کر گجرات کو آتا ہے، بہار کے سیمانچل کو جاتا ہے، راجستھان کو جاتا ہے، تو کیا چیز ہے؟ یہی چیز ہے کہ یہ وقت ایسا ہے کہ آپ کو جمہوریت میں اپنی آواز کو، اپنے نمائندوں کو کامیاب کرنا۔ لوگ بہت سی باتیں کرتے ہیں، ارے کیا کر لیں گے آپ؟ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، بھارت کی پارلیمنٹ میں 540 کے ایوان میں صرف 2 رکن پارلیمان ہیں، میں اور امتیاز جلیل، اور اللہ کا اتنا بڑا کرم اور اللہ کا فضل ہے کہ اللہ ارحم الراحمین ہے کہ جب کبھی بھی ہم کھڑے ہو کر 5-6 منٹ کے لیے غریب اور مظلوم عوام کے انصاف کے لیے وہ آواز اٹھاتے ہیں تو پورا پارلیمنٹ کھڑے ہو کر بیٹھ کر سنتا ہے کہ اب یہ کیا بولنے والے ہیں، سنو۔ میرے عزیز دوستوں بزرگوں، کیا گجرات کی ویدھان سبھا میں ہم یہ مزاج نہیں پیدا کر سکتے؟ کیا گجرات کی ویدھان سبھا میں جب آپ کے نمائندے جائیں گے تو آپ کی آواز، آپ کے مسائل، آپ کی تکلیف کا اظہار کریں گے، حکومت سے اس کا سوال جواب طلب کریں گے؟ مگر صرف ووٹ ڈالنا، ووٹ ڈالنا، ووٹ ڈالنے سے کچھ نہیں ہوتا، جیتنا اصل مقصد ہے۔ ہم صرف ووٹ ڈالنے والے بلکہ ووٹ لینے والے نہیں بن رہے۔ جب ووٹ لینے کا معاملہ آتا نہیں ہے، یہ بی ٹیم ہے، یہ فلاں ملا ہوا ہے، یہ ان سے ملا ہوا ہے، ان سے ملا ہوا ہے۔ میں آپ سے اپیل کر رہا ہوں کہ ان کے کوئی دلائل میں سچائی نہیں ہے، یہ صرف بوکھلاہٹ کا شکار ہو کر اپنی انانیت میں اور اپنی عزت اور اپنی طاقت کو، جو طاقت جو ان کو اللہ نے دی، وہ سمجھتے ہیں کہ اپنے لیے استعمال کریں گے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، آپ متحد رہیے۔ یہاں پر بے شمار مسائل ہیں، بہت سے مسائل ہیں۔ ابھی ہمارے کو بتایا گیا کہ ولی گجراتی کی خبر کو 2002 کے فسادات میں مسمار کر دیا گیا۔ جب کورٹ نے کہا کہ بناؤ تو وہاں پر کانگریس کی چیئرمین تھا، نہیں بنایا گیا، نہیں بنایا گیا۔ اب تو کانگریس پارٹی میں احمد پٹیل صاحب مرحوم کہ اس دنیا سے چلے جانے کے بعد تو کوئی نام کا بھی وہاں پر کوئی نہیں، مگر یہی لوگ ہیں، کمزور لوگ ہیں، ان کا کام صرف یہی ہے کہ الزام لگاؤ، یہ ڈراؤ وہ بی ٹیم ہے، وہ فلاں ہے، امکا ہے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، آپ سے پھر سے کہہ رہا ہوں کہ آپ اپنے نمائندوں کو کامیاب کر سکتے ہیں۔ آپ متحد ہو جائیے، اپنے نمائندوں کو کامیاب کریے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے پوری امید رکھیے۔ ہم کو نا امید ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ قرآن میں فرماتا لا تقنطوا من رحمت اللہ، کہ میری رحمت سے مایوس مت ہو۔ یہ حالات ہیں، بدلیں گے حالات، یاد رکھیے آپ، جو دنیا میں آیا وہ جائے گا، وہ دنیا میں آیا وہ جائے گا ایک دن، اور ہم کو اللہ سے پوری امید رکھنی ہے۔ مجھے یہاں پر جب میں بیٹھا تھا تو مجھے بانی دیوبند کا ایک شعر یاد آیا۔ علماء اکرام مجھے معاف کریں کہ بانی دیوبند نے کہا تھا، فرمایا تھا کہ مدد کر اے کرم احمدی، کہ تیرے سوا قاسم بے کس کا کوئی نہیں ہے۔
कारसाज। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, हमको अपने अल्लाह से रिश्ते को रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निस्बत को मजबूत रखना, और जब ये रिश्ता मजबूत होगा, इन तमाम लोगों के चेहरे आपके सामने आ जाते हैं जो मुख्तलिफ बातें करते हैं, मुख्तलिफ प्रोग्राम इनके हैं, मगर अब ये जो मुल्क में जो मसाइल हैं, याद रखिए मेरी इस बात को, ये अंधेरी रात लंबी रहने वाली है, ये अंधेरी रात लंबी रहने वाली है। अगर इस अंधेरी रात में आपको चिराग जलाना है तो आप एक सियासी नुमाइंदों को कामयाब करिए जो आपकी आवाज बनकर जाएंगे, जो आपके मसाइल को उठाएंगे। अल्लाह ही जानता, गैब का हाल तो अल्लाह जानता है, मगर जो हमको समझ में आ रहा है, ये हालात और बढ़ेंगे, ये तमाम चीजें और बढ़ती जाएंगी, मगर हमको हिम्मत को बुलंद रखना है। और मैं खत्म करने से पहले मुझे किसी ने एयरपोर्ट पर पूछा कि ये डिमोलिशन क्यों हो रहा है, ये ताजमहल के नीचे क्यों देखा जा रहा है, ये ज्ञानवापी के नीचे क्यों देखा जा रहा है। तो भारत के प्रधानमंत्री ने मन की बात में कहा था कि कभी कभी मजाक करना चाहिए, जोक करना चाहिए। सुना होगा आपने मन की बात, कहा था कि कभी कभी लतीफा बोलना चाहिए। तो आखिरी बात कहकर खत्म करता हूं, मुझे लगता है कि ये जो ताजमहल के नीचे जो कमरों की बात हो रही है, ज्ञानवापी के नीचे क्या है देखने की बात हो रही है, वो असल में ये है कि प्रधानमंत्री की डिग्री तलाश कर रहे हैं, एंटायर एमए पॉलिटिकल साइंस। डिग्री तो मिलती नहीं है, तो बोले नहीं ताजमहल के नीचे होगी। भाई भारत का प्रधानमंत्री ताज के नीचे होगी, भारत का प्रधानमंत्री ज्ञानवापी के नीचे होगी। प्रधानमंत्री सीरियस मत लीजिए, दिल पे मत लीजिए, वरना फिर कोई एनकाउंटर हो जाएगा। और मीडिया वालों से बोल रहे कि हमने जोक किया, आपके बादशाह सलामत के ताल्लुक से मजाक किया, दिल पे मत लीजिए। तो बहरहाल मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, उलमा इकराम, आपका बेहद शुक्रिया, और मैं हबीब साहब का भी बेहद शुक्रिया अदा करता हूं। और अल्लाह से, मैं जब पिछले रमजान में आया था, हमें इसी रमजान में, तो मुझे साबिर भाई ने बताया कि मौलाना हबीब साहब को अल्लाह ने मौका दिया कि वो रमजान में गरीब मुस्तहक लोगों की बेइंतहा मदद करते हैं। मेरे अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह सुब्हाना व तआला आपसे और काम करें और खूब आप मदद करें, और अल्लाह आपकी हिफाजत फरमाए, अल्लाह आपके तमाम साथियों की हिफाजत फरमाए, और उसी तरीके से आप काम करते जारी रखें। आपका फिर से बहुत बहुत शुक्रिया।